وعلیکم السلام سر آپ یہ بتائیں گے کہ تعلیمی معیار کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے جو آج کل نئے نئے ادارے آئے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے جو نئے نئے ادارے کھل گئے ہیں اور آپ کا کیا سوچ ہے آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں ہماری رائے یہ ہے کہ اس طرح ہے کہ جو ادارے کھل رہے ہیں اور وہ جو صورتحال چل رہی ہے کرنٹ دور کی اس میں ایسی ہے کہ بس ایک تو پولیٹیکل ایشوز بہت زیادہ ریزالو ہو رہے ہیں سامنے آ رہے ہیں ایک تو مارکیٹ ویلیو مارکیٹ ڈاؤن بہت چل رہی ہے ان دنوں میں اس کی وجہ سے لوگ اوپن تو کر رہے ہیں چلیں وہ تو اللہ کی ذات نے اس کو چلانا ہوتا ہے کچھ کرنا ہوتا ہے مگر کیا کہ جب انسان محنت کرتا ہے آگے نکل ہی جاتا ہے مگر جو آج کل صورتحال جو چل رہی ہے وہ بڑی ہی غمگین ٹائپ چل رہی ہے کہ جس سے انسان اپنے اخراجات اپنے خرچے پورے نہیں کرتا آفیسز کھول دیتے ہیں شوق سے بس وہ بیٹھ جاتے ہیں اور اس طرح ان کے ایکسپینس میٹ نہیں ہو رہے ہوتے جس سے بڑے ایشوز لوگوں کو آ رہے ہوتے ہیں جی اچھا آج کل جو نئے کورسز آ رہے ہیں جس طرح شارٹ کورسز ہے اور اس سے ڈفرینٹ اور مختلف قسم کے کورسز ہیں آپ اسپیشلی کون سے کورس کروا رہے ہیں بیسیکلی جی کورسز تو سینکڑوں قسم کے کورسز ہیں اس میں کمپیوٹر کورسز وغیرہ بھی آ جاتے ہیں اور کورسز میں یہ ہے کہ اگر آپ بچوں کو بیسیکلی یہ ہے کہ دو سال کے کورسز بھی ہیں تین سال کے بھی ہیں سالانہ کورسز بھی ہیں مگر آج کل شارٹ کورسز کا دور چلنا شروع ہو گیا ہے پیرنٹس یہ سوچتے ہیں پتہ نہیں ہمارے بچوں کی سال کی فیسیں جائیں گی کیوں نہ ہم سال کی فیسوں کو ریڈیوس کر کے مہینوں منتھلیوں پہ لے آئیں جس سے وہ اپنے پیسوں کو بچانے کے لیے لوگوں کو شارٹ کورسز میں داخل کروا رہے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو آگے اپنی منی کو بھی سیو کر رہے ہوتے ہیں تو اس کورسز کے بعد کتنی چینجنگ آتی ہے ایک بچے میں طالب علم میں کیا اس کو جابز وغیرہ لینے میں آسانی ہوتی ہے نہیں جابس مل جاتی ہے اصل میں نا کافی ملٹی فیلڈز ہیں نا اس کے اندر اگر بندہ کمپیوٹر میں جاتا ہے تو کمپیوٹر کے حوالے سے آفس فائل ورک وغیرہ وہ ایزیلی مینٹین کر لیتا ہے جیسے ایک آئی سی ایس کورس ہے جو پراپر یونیورسٹی کالجز کروا رہے ہیں سال کا کورس ہے دو سال کا کورس ہے ڈھائی سال کا کورس ہے مگر وہ کہتے ہیں کہ ڈھائی سال لگانے سے بہتر ہے ابھی آپ بچہ میرا دو ماہ لگائے دو ماہ لگانے کے بعد ساتھ ہی اپنی ایک ارننگ لیول پہ پہنچ جائے اس لیے وہ پیرنٹس اپنے آپ کو بچے سول کا کورس ہے جیسے مارکیٹ میں ہو رہا ہے سول سروے ہے کوانٹٹی سرویئر ہے اپنا سیفٹی کورسز ہیں سیفٹی کورس لوگ کرتے ہیں شارٹ آج کل لوگ شارٹ وے ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی کم پیسوں میں ایک بچہ سیکھ بھی جائے اسکلفل بھی ہو جائے اور فورن کنٹری میں جا کے اپنے آپ کو تھوڑا مینٹین بھی کر سکے اپ گریڈ بھی کر سکے جی اس سوال ہے جی ناظرین آپ نے سنا کہ معیاری تعلیم کے لیے انہوں نے بہت اچھی باتیں کی ہیں ایک اسٹوڈنٹ کے لیے اس کے فیوچر کے لیے جو کورسز کروائے جاتے ہیں ان کا اسپیکٹرم ادارہ ہے جس میں بہت اسپیشلی کورسز کروائے جاتے ہیں اور ایک طالب علم کو اس کا فیوچر برائٹ فیوچر بنا دیا جاتا ہے کیمرہ مین چودھری حماد کے ساتھ شہزاد